کہتا ہے کہ رشتہ کرنا ہو تو لڑکی میں کیا دیکھا جائے؟ یہ تو حدیث پاک میں موجود ہے، حضور نے فرمایا کہ لڑکی سے نکاح ہوتا ہے اما لنسبہا اما لجمالہا اما لدینہا، کہ یا تو اس کا خاندان بڑا ہے کہ میرا خاندان سے رشتہ ہو جائے گا، یا وہ بڑی خوبصورت ہے کہ بڑی خوبصورت بیوی ہوگی میری، یا وہ دین والی ہے۔ آپ نے فرمایا فختر ذات الدین، تم دین والی چنا کرو، باقی باتیں ختم ہونے والی ہیں۔ جمال تو کل بیماری ہو ختم ہو جائے، کیا کریں گے؟ نسب ویسے کسی کے کام نہیں آتا، اصل بات دین ہے۔ وہ لڑکی چنو جو دیندار، جو لڑکی نماز نہیں پڑھتی اپنے اللہ کی غدار ہے، وہ تمہاری وفادار کیسے ہو سکتی ہے؟ میرا رشتہ ہوا ہے، نکاح نہیں ہوا۔ جب نکاح نہیں ہوا تو رشتہ کیا ہوا ہے تمہارا؟ ابھی سے عمرہ کر رہا ہوں، کس بات کا رشتہ؟ کیا مانا رشتے کا؟ بات چیت ہوگی بڑوں میں، وہ تو کوئی نکاح رشتہ نہیں ہوتا۔ جب تک نکاح نہ ہو کوئی رشتہ نہیں۔